دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم، و اذا اراد اللہ بقوم سوء ولا مرد له وما لهم من دونه من وال. صدر محترم، اساتذہ اکرام، معزز مہمانان اعزام، آج کے اس پروگرام میں مجھے کچھ کہنے کا موقع ملا ہے، میں اس کو اپنے لیے بڑی خوشی و سعادت سمجھتا ہوں، اور مجھے اس بات کی امید بھی ہے کہ آپ میری حوصلہ افزائی بھی فرمائیں گے. تھوڑی سی عقل لائے تھے ہم بھی مگر ادم، تھوڑی سی عقل لائے تھے ہم بھی مگر ادم، دنیا کے حادثات نے دیوانہ کر دیا. اس جلسے کے اندر جو مجھے موضوع دیا گیا ہے وہ ہے آج کا طالب علم کل کے مہمان. سچی بات تو یہ ہے کہ وہ قوم نہیں لائق ہنگامہ فردا، وہ قوم نہیں لائق ہنگامہ فردا جس قوم کی تقدیر میں امروز نہیں. آج کا طالب علم، آج کی اولاد آنے والے کل میں کیا کر سکتی ہے؟ اگر اس کا اندازہ ہمارے اساتذہ والے دین کو ہو جائے تو خدا کی قسم وہ مارے حیرت کے انگشتہ بدن رہ جائے. تو چلیے آپ کو لے چلتے ہیں اس راستے کی طرف کہ آج کا طالب علم اور اولاد کل کے مہمان کیسے ہو سکتی ہے. اگر آپ لوگ جو ہمارے بڑے ہیں سچے دل سے چاہے اور صحیح نظامی تعلیم کے ساتھ ساتھ صحیح تربیت کرنے کا نظام فراہم کرے، آج کا طالب علم آنے والے کل میں قومی ترقی کے اوج سماوات کو چھو سکتا ہے، سنگلا پہاڑ کو سونو گلے پر مجبور کر سکتا ہے، چٹیل میدان کو فردوں سے بری بنا سکتا ہے، بنجر زمین کو گلے گلزار کر سکتا ہے، بغض و عداوت کو دستے اطاعت کرنے پر مجبور کر سکتا ہے، کانٹوں کو پھول، مٹی کو سونا، تلل کو خلیان، پتھر کو موم، ریت کو شیشم، طوفان کو نسیم بہار، خاک سے فولاد بنا سکتا ہے. صدر محترم، معزز مہمانان اعزام، جی ہاں، اس میں کچھ کمال نہیں کہ آج کا طالب علم کل کا مہمان ہے. شرط یہ ہے کہ اس کی آنکھوں سے امید کا دیا بہنے نہ دیا جائے، اور شرط یہ ہے کہ اس کی دینی و دنیاوی اور قومی ذوق سے والا مال کر دیا جائے. ہر بچہ ہر روز بڑا ہوتا ہے، اسی طرح وہ ہر روز دھیرے دھیرے بڑھتا ہے. اس کی جان سنبھل جائے تو، علم سے سینہ بھر جائے تو، قوم کا درد دل پر آ جائے تو، اپنی قوم اور اپنی نئی نسل کا ایک لیڈر بن کر قوم کا بیڑا پار کر سکتا ہے. قوم کا ہر بچہ مہمان کب ہوگا؟ جب اس کی صحیح تربیت ہوگی، جب اس کے تعلیم کا صحیح نظام ہوگا، جب اس کے والدین اس کے لیے فکر مند ہوں گے. ورنہ جناب والا، آج کے طالب علم کے والدین کم ہمت، سست، ناکارہ اور صحیح تربیت کرنے والے نہ ہوں گے تو آج کا طالب علم پھر کا مہمان نہیں ہو سکتا. لیکن افسوس ہے، آج ہماری قوم کی نئی نسلیں مغربی طرز اور نصاب تعلیم میں کب تک تیار ہو رہی ہے؟ جو نصاب تعلیم غیر قومی اسکولوں میں فراہم کیا ہے اور بڑے فخر سے نصاب تعلیم کے حاصل کرنے پر پیسے خرچ کرا رہے ہیں. میرے دوستو، ذرا اپنی آس پاس دیکھیے اور ایک لمحے کے لیے سوچیے کہ آج کا طالب علم کل کا مہمان بن سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. آج کے طالب علم میں کل کا مہمان بننے کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی. بخدا، میری تقریر کو تقریر مت سمجھیے، بلکہ اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے ایک پیغام سمجھیے، اور اس نصاب تعلیم کے مطابق اپنے اولاد کی تربیت کیجیے جو ہمیں دینی امر پر جینے کا سلیقہ سکھائے. آج وقت ہے کہ اپنے حالات کا جائزہ لے اور اپنی اولاد کی تعلیم و تربیت اور نصاب تعلیم کی فکر کرے، تاکہ ہم طالب علم ہمارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق زندگی گزار سکے اور اس فکر کو اپنے اندر پیدا کر لے جو فکر صحابہ اور صحابیات کے اندر تھی. تب ہم طالب علم کل کے مہمان بن سکتے ہیں. یہ مدرسے، یہ مکتب دین کے قلعے ہیں، یہ اسلام کے قلعے ہیں، یہ ایک تجوری ہے. یہاں اسلام کی، دین کی، قرآن کی، حدیث کی کامل طور پر حفاظت کی جاتی ہے. یہاں دین سکھایا جاتا ہے، یہاں لوگوں کی زندگیوں کو سنبھالا اور سنوارا جاتا ہے. یقینی طور پر آپ دیکھیں گے پروگرام جیسے جیسے آگے بڑھے گا، ان ہنہار بچوں پر ہمارے اساتذہ اکرام نے اس مکتب میں پڑھائی کے لیے کس حد تک محنت کی ہے. یہی تو ہم لوگوں کا مقصد ہونا چاہیے. یہی سے تو دین کے دائی پیدا کرنے ہیں، یہی سے تو دین کی شیدائی پیدا کرنے ہیں، یہی سے تو دعوت کے کام کرنے والے پیدا کرنا ہے، تاکہ جب ہم بچے اس مکتب کے احاطے سے گیٹ کے باہر جائے تو ایک نمونہ بن کر جائے، تاکہ لوگ دیکھیں تو عبرت حاصل کرے. میرے بھائیوں، اس مکتب میں ان بچوں کو سنوارا جا رہا ہے، ان کی صلاحیتوں کو دکھایا جا رہا ہے اور مستقبل کے لیے ان کو تیار کیا جا رہا ہے. اس لیے اب ہم ارادہ کریں کہ آج کا طالب علم کل کا مہمان بن جائے. بس میں اپنی تقریر اس شعر کے ساتھ ختم کروں گا.
नतीजा फिर वही होगा, सुना इस साल बदलेगा। नतीजा फिर वही होगा, सुना इस साल बदलेगा। परिंदे फिर वही होंगे, शिकारी जाल बदलेगा। बदलना है तो दिल बदलो, बदलते क्यों हो इनसे को। बदलना है तो दिल बदलो, बदलते क्यों हो इनसे को। बताओ कितने सालों में हमारा हाल बदलेगा। वमा अलैना इल्लल बलाग। आपको पसंद आ रहे हो तो लाइक कमेंट और शेयर करें, और मजीद नई वीडियोस के लिए हमारे चैनल दावत मीडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।